أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم. وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر، ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شهومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعصب، ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون. وإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين. آپ فرما دیجئے، میں نہیں پاتا اس وحی میں جو مجھ کو پہنچی ہے کہ کسی چیز کو حرام کھانے والوں پر جو اس کو کھائے، مگر وہ چیزیں جو مردار ہوں یا بہتا ہوا خون یا سور کا گوشت کہ وہ ناپاک ہے یا ناجائز ذبیحہ جس پر اللہ کے علاوہ کسی اور کا نام پکارا جائے، اور پھر کوئی جو بھوک سے بے اختیار ہو جاوے، نہ نافرمانی کرنے والا ہو نہ زیادتی کرنے والا ہو، تو آپ کا رب بڑا معاف کرنے والا نہایت مہربان ہے. اور یہودیوں پر ہم نے حرام کیا تھا ہر ایک ناخن والا جانور، اور گائے اور بکری میں سے حرام کی تھی اس کی چربی، مگر جو گوشت پر یا پشت پر لگی ہوئی ہو یا آتڑیوں پر یا جو چربی ہڈی کے ساتھ ملی ہو، یہ ہم نے ان کے شرارت کی ان کو سزا دی تھی. اور ہم تو سچ کہتے ہیں. پھر اگر یہ لوگ آپ کو جھٹلائے تو کہہ دیجئے، تمہارے رب کے رحمت میں بڑی وسعت ہے اور اس کا عذاب گناہگاروں سے نہیں ٹلے گا. حضرت شاہ صاحب فرماتے ہیں، یعنی جن جانوروں کا کھانا دستور کے مطابق حلال ہے ان میں سے یہی جانور حرام ہے. اس آیت میں کفار کو یہ بتلانا مقصود ہے کہ جو چیزیں اوپر ذکر کی گئی وہ حلال تھی، جن کو تم نے حرام بنا لیا، اب وہ چیزیں بتلائی جاتی ہیں جو واقعی حرام ہیں اور تم ان کو حلال سمجھتے ہو. باقی اس آیت کی تفسیر سورہ مائدہ میں بھی شروع میں گزر چکی ہے. حرمت علیکم المیتۃ والدم کے ذیل میں، یعنی اصل حرمت ان چیزوں میں سے جو اوپر ذکر ہوئی ہے، البتہ وقتی مصلحت میں سے بعض چیزیں عارضی طور پر بعض قوموں پر حرام کی گئی تھی. مثلا یہود پر ان کے شرارتوں کے سزا میں ناخن یعنی کھر والا جانور کہ جس کی انگلیاں پھٹی ہوئی نہ ہو، جیسے اونٹ ہے یا شتر مرغ بطخ وغیرہ حرام کیا گیا تھا. نیز گائے بکری کی جو چربی پیٹ یا آتڑیوں پر لگی ہوئی ہو یا ہڈے کے ساتھ نہ ملی ہوئی ہو، ان پر حرام کر دی گئی تھی. جیسے گردے کی چربی، بنو اسرائیل کا دعویٰ غلط ہے کہ یہ چیزیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے ہی سے حرام چلی آ رہی ہیں. سچی بات یہ ہے کہ ان میں سے کوئی چیز حضرت ابراہیم کے زمانے میں حرام نہیں تھی، یہودیوں کے نافرمانی اور شرارتوں کی وجہ سے یہ سب چیزیں حرام ہوئی ہیں. جو کہ اس کے خلاف دعویٰ کرے گا جھوٹا ہے، جیسا کہ چوتھے پارے میں قل فاتو یعنی تمہاری دلیل لے آؤ یا تورات کو پڑھو ان کو تم صادقین میں بیان کیا گیا تھا. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے تم ابھی تک بچے ہوئے ہو، ورنہ جان لو کہ اللہ تعالیٰ کا عذاب مجرمین سے کبھی نہیں ٹلتا. اوپر جو مضمون بیان کیا گیا تھا اس کی تفصیل آپ کے ذہن میں مستحضر ہوگی کہ بہت ساری چیزوں کو مشرکین نے اپنے طور پر حلال کیا تھا اور اپنے طور پر حرام کیا. جیسے کہا کہ مادہ کے پیٹ میں جو بچہ ہے اگر زندہ ہے تو صرف نر کھائیں گے، عورتیں نہیں کھائیں گے، اور اگر مردہ ہو تو سب کھائیں گے. اسی طرح کچھ جانور کان چیر کر بتوں کے نام پر چھوڑ دیتے،
بعضوں کے پیٹ پر سواری کرنا حرام قرار دیا تھا، یا پھر کھیتی کے پیداوار میں کہا کہ یہ حصہ تو ہمارے بتوں کا ہے اور یہ حصہ اللہ تعالیٰ کا، تو اس طرح بہت ساری چیزیں انہوں نے من گھڑت اپنے طور پر ایجاد کی تھی۔ اس کے بارے میں فرمایا کہ اے نبی، آپ فرما دیجئے کہ جو وحی الہی میری طرف نازل ہوئی اس میں تو یہ ساری چیزیں حرام نہیں تھیں، ہاں البتہ ان چیزوں میں جو حرام ہے آؤ میں تم کو بتلا دیتا ہوں، اور سورہ مائدہ میں اس کی تفصیل گزر چکی ہے۔ جیسے میتا کہتے ہیں مردے کو، یعنی جو طبعی موت مر گیا ہو اور جس کو اسلام کے طریقے پر ذبح نہیں کیا گیا، اس کا کھانا حرام ہے، کیونکہ دم مسفوح اس سے خارج نہیں ہوتا نہ اس پر اللہ کا نام لیا جاتا ہے۔ پھر اسی طرح بہنے والا خون، ہاں البتہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے دو خون حلال کیے اور دو میتا۔ دو خون سے مراد کلیجی اور تلی ہے، کلیجی بھی تو ایک طرح کا خون ہی ہے لیکن وہ بہتا ہوا نہیں ہے بلکہ جمع ہوا ہے، اور تلی تو وہ جائز۔ اور اسی طرح فرمایا دو مردے، دو مردوں سے مراد مچھلی اور جراد ہے، یعنی ٹڈی، وہ ٹڈی نہیں جو ہمارے علاقے میں ہوتی ہے بلکہ اس میں بھی بہتا ہوا خون نہیں ہوتا، اور مچھلی میں تو بہتا ہوا خون نہیں ہوتا، اس لیے اس کو جائز قرار دیا گیا۔ ہاں مگر یہ اس میں بھی اگر سڑانا اور بدبو پیدا ہو رہی ہے تب تو وہ کھانا جائز نہیں ہے، مچھلی ہی کی کیا قید ہے، بلکہ بدبودار کھانا جس میں سڑان پیدا ہو گئی وہ بھی کھانا جائز نہیں، کیونکہ وہ حفظان صحت کے اصول کے خلاف ہے۔ پھر اسی طرح خنزیر کا گوشت، مفسرین فرماتے ہیں گوشت ایسی چیز ہے جس سے فائدہ اٹھایا جاتا ہے، اس لیے لحمہ خنزیر کی قید لگائی گئی، ورنہ خنزیر تو نجس عین ہے، اور نجس عین کا مطلب یہ ہے کہ اس کا گوشت، اس کے بال، اس کے ہڈی، پٹھا وغیرہ کوئی چیز قابل استعمال نہیں ہے۔ نجس عین کا مطلب سراپا ناپاکی، جیسے پیشاب پاخانہ ناپاک ہوتا ہے تو اسی طرح یہ خنزیر بھی نجس عین ہے۔ پھر اسی طرح فرمایا وہ جانور جو غیر اللہ کے نامزد کیا گیا ہو، غیر اللہ کے نامزد کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے علاوہ کسی اور کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے ذبح کیا جائے، بھلے سے اس پر کوئی اللہ کا نام کیوں نہیں لیتا لیکن خوشنودی غیر اللہ کی لی گئی اس لیے جائز نہیں ہے۔ ہاں البتہ اس کی جائز شکل یہ ہے کہ کوئی آدمی اللہ کی خوشنودی اور رضا حاصل کرنے کے لیے کسی جانور کو ذبح کرے اللہ کا نام لے کر، اور یہ نیت کرے کہ اس کا ثواب فلاں بزرگ کو پہنچے، اس جانور کا ثواب میرے دادا کی روح کو پہنچے، ایسا تو جائز ہے۔ لیکن غیر اللہ کی خوشنودی کے لیے جانور کا ذبح کرنا اور اس جانور کا کھانا یہ حرام ہے۔ پھر اس کے بعد ایک مسئلہ بیان فرمایا کہ کوئی شخص بھوک سے بے چین ہو گیا، یعنی کھانے کو کچھ بھی نہیں مل رہا ہے، حتیٰ کہ مرنے کی نوبت آ رہی ہے، تو چند دکھ میں ان حرام چیزوں میں سے اپنی جان بچانے کے لیے کھا سکتا ہے، مگر اس میں بھی دو شرطیں ہیں، غیر باغن ولا عاد، نہ وہ نافرمانی کرنے والا ہو نہ حد سے تجاوز کرنے والا۔ اب اس سلسلے میں فقہی مسئلہ بھی ہے تو باغن اور عاد سے کیا مراد ہے، لیکن اپنے مسئلہ کے مطابق میں نے اس کی وضاحت کر دی۔ نافرمانی کرنے والے کا مطلب یہ ہے کہ اس کو حلال نہ سمجھے، اور عادین کا مطلب یہ ہے کہ ایک دو لقمے کھانے سے جان بچتی ہے لیکن خوب جم کر ٹکا رہا ہے مردار میں سے، تو یہ بھی جائز نہیں ہے۔ اور اسی طرح بعض مرتبہ مجبوری کی حالت میں مردے میں سے ایک دو لقمے کھا کر اپنی جان بچا سکتا ہے۔ ایک واقعہ کتابوں میں پڑھنے کو ملا، بڑی عبرت ہوئی مجھ کو۔ ایک بیچارہ دیندار آدمی، وہ بیٹھا ہوا کوئی چیز کھا رہا تھا، اچانک اس کا دوست ملاقات کے لیے آ گیا تو اس نے وہ چیزیں اٹھا کر چھپا دی۔ اس آنے والے کو بہت غصہ آیا کہ بظاہر تو یہ داڑھی ٹوپی والا نمازی آدمی، میں کیا پیٹ کا کتا ہوں، کیا مجھے کھانے کو نہیں ملا، پتہ نہیں کیا کھا رہا تھا اور مجھ کو دیکھ کر چھپا دیا۔ تو بات یہاں تک ختم نہیں ہوئی بلکہ باہر جا کر دوسروں سے کہنے لگ گیا، یار اس کو تو میں بڑا دیندار سمجھتا ہوں، تم بھی بڑا نیک سمجھتے ہو، پتہ نہیں وہ کچھ کھا رہا تھا، میں گیا تو اٹھا کر چھپا کر اس نے رکھ دیا۔ تو سننے والوں کو بھی تعجب ہوا کہ واقعی وہ تو بیچارہ مولانا اتنا اچھا آدمی، اس نے ایسا کیوں کیا۔ اب ایک سے دو، دو سے چار، اس طرح کے بغیر تحقیق کے باتیں بہت تیزی کے ساتھ چلتی ہیں اور لوگ ثواب سمجھ کر اس کو پھیلاتے ہیں، جبکہ کوئی بات اگر ہم کہیں تو اس کو ثابت کرنا پڑے گا، ورنہ قیامت میں اللہ کے پاس اس کا جواب دینا ہے۔ بہرحال گھوم پھر کر وہ بات اسی مولانا کے پاس آئی، یار مجھے بھی اچھا نہیں لگا، فلاں آدمی آپ کے بارے میں ایسا کہہ رہا تھا، پتہ نہیں آپ کیا کھا رہے تھے اور اس کو دیکھ کر چھپا دیا۔
اور وہ آپ کے بارے میں کہہ رہا ہے کہ مجھے اس سے ایسی امید نہیں تھی وغیرہ، تو اللہ کے بندے نے جواب دیا، کہنے لگے بھائی بات دراصل یہ ہے کہ پچھلے 2-4 روز سے مجھ کو کچھ کھانے کو نہیں ملا تھا، اور میری حالت یہ تھی کہ شاید میں اب مروں تب مروں، تو مجھے ایک مردار مرغی ایک گھڑ پر پڑی ہوئی ملی، میں نے اس کو لایا اور اس کو کاٹ کر اس میں کے جان بچانے کے لیے 2-3 لوگ میں کھا رہا تھا، اب مجبوری کی حالت میں جان بچانے کے لیے وہ کھانا میرے لیے تو جائز تھا، مگر اس آنے والے آدمی کے لیے کھانا جائز نہیں تھا، کیونکہ وہ مجبور نہیں تھا، تو اس کو حرام کھانے سے بچانے کے لیے میں نے اس کو چھپا دیا۔ اب آپ دیکھیے تو بدگمانی کیسے چیز ہوتی ہے، اس لیے فرمایا فمن استرا غیر باغ ولا عاد فإن ربک غفور رحیم، کہ اگر کوئی شخص سخت بھوک کی حالت میں جان بچانے کے لیے ایک آدھ دو لقمے میں کھاتا ہے تب بھی حلال نہیں ہے، غور کیجیے اس جملے پر، یوں نہیں فرمایا کہ اس کے لیے حلال ہے، فرمایا حرام ہی ہے، لیکن مجبوراً کھانے کی وجہ سے ایک دو لقمے میں اس کو گناہ نہیں ہوگا، اس لیے آگے فرمایا اس کھانے پر اللہ تعالیٰ بخشنے والے اور معاف کرنے والے ہیں کہ مجبوراً کھایا تھا۔ اب اس سے اندازہ لگائیے جو چیزیں حلال تھی اس کو لوگوں نے اپنے طور پر حرام کیا، اور جو پہلے ہی سے حرام ہو اب اس کا استعمال کرنا کیسے جائز ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد ارشاد فرمایا یہودیوں کی شرارت کی بنیاد پر کچھ چیزیں ہم نے ان پر حرام کر دی تھی، جیسے ہر ناخن والا جانور، یعنی ایسا جس کے کھر پھٹے ہوئے نہ ہو، جیسے شتر مرغ وغیرہ، اور اسی طرح کچھ جانوروں کی چربیاں جو حلال تھیں ان کے شرارت کی بنیاد پر ہم نے ان کو حرام قرار دیا تھا۔ تو یہ معلوم ہوا کہ شرارت کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ نعمتوں کو چھین لیتے ہیں، ذالک جزاؤہم ببغیہم، اللہ صاف فرماتے ہیں ان کے شرارت کی وجہ سے ہم نے ان کو سزا دی تھی، وَإِنَّا لَصَادِقُونَ، اور ہم تو بالکل سچے ہیں، یعنی حلت و حرمت کا جو قانون ہم نے بیان کیا یہ ہمارا اپنا بنایا ہوا تھا، اور جو یہودی کہتے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے سے حرام چلا رہا تھا یہ ساری جھوٹی باتیں ہیں۔ اس آیت سے ہم کو 1-2-3 باتیں جو سبق کے طور پر ملتی ہیں وہ یہ کہ حلت و حرمت کے اختیار اللہ کو ہے، پھر اسی طرح جو چیزیں حرام ہیں ہیلے بہانے کر کے اس کا استعمال کرنا قطعاً ناجائز ہے، اور تیسری اہم بات یہ ہے کہ اگر آدمی مستی کرنے لگے تو اللہ تبارک و تعالی حلال چیزوں کو بھی حرام فرماتے ہیں، اب تو وہی کا سلسلہ بند ہو گیا، حلال و حرام کے باتیں جو قرآن نے وہ ثابت کر دی، لیکن خدا نخواستہ کوئی اگر مستی کرنے لگے تو اتنا ضرور ہوگا اللہ تبارک و تعالی برکتوں کو رحمتوں کو چھین لیں گے اور پھر انسان پریشان ہوگا۔ اللہ میں نعمتوں قدر کی توفیق نصیب فرما۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔